آج سے 20 سال بعد یہ سوچیں، بڑے تو نمازی تھے، پرہیزگار تھے، ان کا کچھ اثر ہم میں آ گیا۔ آج جو بچے وقت پہ نماز نہیں پڑھتے، وہ کفر یا طور طریقوں کو اپریشیٹ کرتے نظر آتے ہیں، 20 سال کے بعد وہ کیا کرے گا؟ اس لیے اب وقت ہے کہ اس نعمت کو سنبھالا جائے۔ یہ اولاد نعمت ہے، لیکن کب؟ جب یہ نیک نہ ہو۔ یہ وبال ہے، کب؟ جب یہ نیک نہ ہو۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 3 دعائیں کیا کرتے ہیں، اللہم انی اعوذ بک من زوجتی تشیبنی قبل المشیب، اے اللہ میں ایسی بیوی سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو مجھے بڑھاپے سے پہلے بوڑھا کر دے، غم فکر اور ایسی ایسی خواہشات اور ایسی ایسی باتیں، ایسے ایسے خاندانی جھگڑے اور ایسی ایسی لڑائیاں کہ میں ان کو سالو کرتے کرتے بوڑھا ہو جاؤں۔ اور آج سب کچھ نظر آ رہا ہے، وَمِن مَالٍ يَكُونُ عَلَيَّ فِتْنَةً، اللہ مجھے ایسا مال بھی نہیں چاہیے جو میرے ایمان کے لیے فتنہ بن جائے۔ اور تیسری دعا، وَمِن وَلَدٍ يَكُونُ عَلَيَّ وَبَالًا، ایسی اولاد سے مجھے بچا جو میرے لیے وبال بن جائے۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ دنیا میں ایسے لوگ ہیں، ہم نے اپنے کانوں سے سنا کہ اپنی اولاد سے اتنے وہ تنگ ہیں کہ وہ یہ کہتے نظر آتے ہیں، میں دعا کرتا ہوں کس دن اس کی چارپائی میرے سامنے آئے مجھے چین آ جائے۔ کیا وجہ ہے؟ اس لیے کہ اولاد کے دھارے جب ابتدا سے درست نہ کیے جائیں تو بعد میں درست نہیں ہوتے۔ ان الغصون اذا قومتها اعتدل ولا تلين اذا كانت من الخشب، آپ کونپلوں کو، ٹہنیوں کو سیدھا کرنا چاہیں تو ہو سکتی ہے، جب درخت تناور بن جائے تو آپ اس درخت کو یا تنے کو سیدھا کرنا چاہیں تو ممکن نہیں۔